गहरे नीले समंदर, लहरें खामोश और पानी की तह में साए हरकत कर रहे हैं। कुछ मखलूक़ात गहराइयों में उतरती हैं, मोतियों, खजाने और पोशीदा राज निकालती हैं। ये सब किसी जादू का नतीजा नहीं, बल्कि एक हुक्म की तामील है। वसी मैदान, लश्कर कतार दर कतार खड़ा है। कोई शोर नहीं, कोई बदनज़मी नहीं, हर मखलूक अपनी जगह पर है, ऐसे जैसे सब एक ही आवाज़ के मुंतज़िर हैं। अचानक फ़ज़ा में परिंदों के गोल नमूदार होते हैं। उनकी परवाज़ बेमकसद नहीं और उनकी आवाज़ें बेमानी नहीं। ज़मीन पर एक ऐसा शख्स मौजूद है जो उनकी बोली समझता है, जो उनके पैगाम को जानता है। एक शानदार मगर सादा दरबार जहां ताकत हुरूर नहीं बनती। एक बादशाह तख्त पर है मगर सर झुका हुआ है। वो ऐलान करता है, हमें हर चीज में से अता किया गया है। यह सब अल्लाह ताला का खुला फजल है। रात का सन्नाटा, सितारे गवाह हैं। एक शख्स हाथ उठाता है और कहता है, ऐ मेरे रब, मुझे ऐसी सल्तनत अता फरमा जो मेरे बाद किसी को नसीब ना हो। बेशक तू ही बहुत अता फरमाने वाला है। दुआ करने वाले शख्स हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के वारिस हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम थे। अल्लाह ताला ने उनकी दुआ कबूल फरमाई और दुनिया में एक ऐसी हुक्मरानी अता फरमाई जो आज तक किसी को नहीं मिली। ये हुक्मरानी न सिर्फ ताकतवर थी, बल्कि अल्लाह की मर्ज़ी और फ़ज़ल का अमली मज़हर भी थी। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के बरगुज़ीदा नबी थे और हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के साहबजादे थे। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के विसाल के बाद कम उम्री ही में आप तख्ते हुकूमत पर फायज़ हुए। इब्न माजा की एक रिवायत में आता है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि हज़रत सुलेमान बिन दाऊद की वालदा ने एक मरतबा अपने बेटे को नसीहत करते हुए फरमाया, ऐ बेटे, पूरी रात नींद में ना गुजारा करो, क्योंकि रात के ज़्यादा हिस्से को सोते रहना क़यामत के दिन इंसान को नेक आमाल से महरूम कर देता है। अल्लाह ताला ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को बेशुमार मोजिज़ात से नवाजा था। अल्लाह ताला ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के लिए तांबे का चश्मा बहाया और जिन्नात को भी उनके ताबे कर दिया। वो उनके लिए ऊंचे ऊंचे किले और मुजस्समे बनाया करते थे। यहां तक कि पानी के बड़े बड़े हौज और पहाड़ों को काट कर बनाई गई मजबूत देगें जो खाना पकाने के काम आया करती थी। जो कुछ भी वो चाहते जिन्नात तैयार कर दिया करते थे और ये सब अल्लाह ताला के हुक्म से हुआ करता था। जन्नात भी दो तरह के थे। एक गिरोह ईमान लाने वालों पर मुश्तमिल था, जो अपने नबी हज़रत सुलेमान के हर हुक्म को दीनी जिम्मेदारी समझकर बजा लाते थे, जबकि दूसरा गिरोह काफिर जन्नात का था, जिन्हें शयातीन कहा जाता है। ये शयातीन अपने कुफ्र और नाफरमानी के बावजूद हज़रत सुलेमान के ज़ेरे हुक्म थे, मगर चूंकि उनकी तरफ से ज़रर पहुँचने का ख़तरा मौजूद था, इसलिए अल्लाह ताला ने खुसूसी हिफाजत का इंतज़ाम फरमाया। चुनाचे सूरह सबा आयत नंबर 12 में अल्लाह ताला का फरमान है कि जो भी उनमें से हमारे हुक्म की खिलाफ वर्जी करेगा उसे आग के अजाब का मज़ा चखाया जाएगा। मुफस्सिरीन के मुताबिक अल्लाह ताला ने एक ख़ास फरिश्ता मुकर्रर फरमा रखा था, जिसके हाथ में आग का दहकता हुआ सूंटा होता। जब कोई जिन हज़रत सुलेमान के हुक्म की नाफरमानी करता तो वो फरिश्ता फ़ौरन उस जिन को सूंटा मारता, जिसके नतीजे में वो जलकर राख हो जाता। कुरान करीम में इरशाद है, सूरत अल-अंबिया आयत नंबर 82, हमने बहुत से शयातीन भी उनके ताबे किए थे जो उनके फरमान से गोते लगाते थे, और इसके सिवा भी बहुत से काम करते थे और उनके निगहबां हम ही थे। आपके लिए समंदर की तह से कीमती मोती, हीरे, जवाहरात निकाल लाते, और अगर उनमें से कोई सरकशी करता तो हज़रत सुलेमान उसे सज़ा देते और जंजीरों में जकड़ देते। ऐसा तख्त जो हवाओं में उड़ रहा है
اور وہ تخت مہینوں کا سفر لمحوں میں طے کرتا ہے۔ ایسا لگتا ہے کہ ہواؤں میں بھی کسی کی حکمرانی ہے۔ جی ہاں، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا، سورۃ الانبیاء آیت نمبر 81 میں، بسم اللہ الرحمن الرحیم وَلِسُلَيْمَانَ الرِّيحَ عَاصِفَةً تَجْرِي بِأَمْرِهِ، اور سلیمان کے لیے ہم نے تیز ہوا کو مسخر کر دیا إِلَى الْأَرْضِ الَّتِي بَارَكْنَا فِيهَا، جو اس کے حکم سے اس سرزمین کی طرف چلتی تھی جس میں ہم نے برکت رکھی، وَكُنَّا بِكُلِّ شَيْءٍ عَالِمِينَ، اور ہم ہر چیز کا علم رکھنے والے ہیں۔ حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ بیان کرتے ہیں کہ ہوا کو مسخر کیے جانے کا واقعہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے ساتھ اس وقت پیش آیا جب آپ اپنے لشکری گھوڑوں کا معائنہ فرما رہے تھے۔ اسی دوران آپ سے عصر کی نماز یا آپ کا خاص معمول رہ گیا۔ چونکہ اس غفلت کا سبب وہ گھوڑے بنے، اس لیے حضرت سلیمان نے اپنے نہایت خوبصورت اور قیمتی گھوڑوں کو اللہ کی راہ میں قربان کر دیا۔ جب آپ نے اپنی سواری کے جانوروں کو ذبح کر دیا تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو ان سے کہیں بہتر سواری عطا فرمائی، جیسا کہ امام قرطبی نے ذکر کیا ہے، اور یوں ہوا کو آپ کے تابع کر دیا گیا۔ حضرت سلیمان کے ان گھوڑوں کا تذکرہ قرآن کریم کی سورہ سواد کی آیات 31، 32 اور آگے والی ایک آیت میں بھی موجود ہے۔ روایات کے مطابق حضرت سلیمان اپنے وزراء، امراء اور لشکر کے ساتھ تخت پر تشریف فرما ہوتے، پھر جدھر جانے کا حکم دیتے ہوا انہیں ایسی تیز رفتاری سے لے جاتی کہ 1 مہینے کی مسافت صبح سے دوپہر تک طے ہو جاتی، اور اسی طرح دوپہر سے رات تک ایک اور مہینے کا سفر مکمل ہو جاتا۔ اس طرح ایک ہی دن میں 2 مہینوں کا فاصلہ طے ہو جاتا تھا۔ ابن ابی حاتم نے حضرت سعید بن جبیر سے نقل کیا ہے کہ تخت سلیمانی پر 6 لاکھ کرسیاں لگائی جاتی تھیں، جن پر حضرت سلیمان علیہ السلام کے ساتھ پہلے اہل ایمان انسان اور ان کے پیچھے اہل ایمان جنات بیٹھتے تھے۔ پھر پرندوں کو حکم دیا جاتا کہ وہ اپنے پروں سے تخت پر سایہ کر لیں تاکہ سورج کی گرمی سے حفاظت ہو سکے۔ اس کے بعد ہوا اس عظیم الشان تخت کو اٹھا کر وہاں پہنچا دیتی جہاں جانے کا حکم ہوتا۔ بعض روایات میں یہ بھی آیا ہے کہ اس ہوائی سفر کے دوران حضرت سلیمان علیہ السلام پورے راستے سر جھکائے اللہ تعالیٰ کے ذکر اور شکر میں مشغول رہتے تھے۔ ابن کثیر۔ اور جو سرزمین جس میں اللہ تعالیٰ نے برکت رکھی تھی وہ علاقہ شام ہے۔ بابرکت سے مراد سرسبز و شاداب علاقہ ہے جہاں اس وقت کی ہر چیز میسر تھی۔ اونچے بلند ترین محلات اور ان کے گرد گھومتی ندیاں، اور بازاروں میں تاجروں کا تجارت کرنا۔ کسانوں کی فصلیں ہریالی سے عبور رہتی کیونکہ وہاں پر اللہ تعالیٰ کی رحمت بارش فصلوں کو سیراب کرتی۔ پہاڑوں سے گرتی ندیوں کی آواز، یہ کیا ہی شاندار منظر لگتے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت سلیمان علیہ السلام کو تمام جانوروں حتیٰ کہ چیونٹیوں تک کی بولیوں کے علم سے نوازا تھا۔ آگے قرآن کریم میں ارشاد ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا، اے لوگو، ہمیں پرندوں کی بولیاں سکھائی گئی ہیں۔ سورۃ النمل آیت نمبر 16۔ اسی سورہ مبارکہ میں ذکر ہے کہ ایک مرتبہ حضرت سلیمان علیہ السلام اپنے لاؤ لشکر کے ساتھ ایک ایسے میدان سے گزرے جہاں چیونٹیوں کی بڑی بستی تھی۔ چیونٹیوں کی ملکہ نے جب لشکر کو دیکھا تو کہا، اے چیونٹیوں، اپنے گھروں میں گھس جاؤ، کہیں ایسا نہ ہو کہ حضرت سلیمان علیہ السلام اور ان کا لشکر تمہیں پیروں تلے رون ڈالے اور انہیں اس کی خبر بھی نہ ہو۔ سورہ نمل آیت نمبر 18۔ یہ بات سن کر حضرت سلیمان علیہ السلام مسکرا دیے اور اللہ تعالیٰ کا شکر بجا لائے اور دعا کی، اے میرے رب، مجھے توفیق عطا فرما کہ جو احسان تو نے مجھ پر اور میرے والدین پر کیے ہیں ان کا شکر کروں اور ایسے نیک کام کروں جن سے تو راضی ہو جائے، اور مجھے اپنی رحمت سے اپنے نیک بندوں میں داخل فرما۔ سورہ نمل آیت نمبر 19۔ اسی واقعے کی وجہ سے اس سورہ کا نام سورۃ النمل یعنی چونٹی رکھا گیا، کیونکہ یہاں چونٹی کا ذکر بطور خاص اور عبرت آموز واقعہ کے طور پر آیا ہے، اور یہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے علم اور اللہ تعالیٰ کی قدرت کو ظاہر کرتا ہے۔ یعنی کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے جو علم دیا تھا اس کے علاوہ وہ غیب کا علم نہیں جانتے تھے، کیونکہ یہی وجہ ہے کہ چونٹیوں کی ملکہ نے بیل کے اندر جانے کا کہا۔ ایک مرتبہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے پرندوں کی حاضری لی تو معلوم ہوا کہ ہدہد غائب ہے۔ بغیر اطلاع غیر حاضر ہونے پر آپ کو غصہ آ گیا اور فرمایا، اگر ہدہد نے
غیر حاضری کی معقول وجہ نہ بتائی تو اسے سخت سزا دوں گا اور ذبح کر دوں گا۔ آیات 20 اور 21۔ آگے حدود نے کیا معقول وجہ بتائی اور وہ غیر حاضر کیوں رہا، یہ نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ ہم جانیں گے۔ تب تک کے لیے سبسکرائب